अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। और हम आपके मज़े को दोबारा करने के लिए ले आए हैं आपके फेवरेट सिलसिला नॉवेल सांसों में बसा है तेरा नाम, रिटन बाय फरवा खालिद, एपिसोड 36। जी देखते हैं कि आज की कहानी पे से किस राज पे से पर्दा उठने वाला है और कहानी कौन सा नया मोड़ लेने वाली है। तो फिर देर नहीं करते चलते हैं नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आइकन बटन भी दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। सांसों में बसा है तेरा नाम, एपिसोड 36। बाबा, ये आप क्या कह रहे हैं? इंशा ने बेयकीनी से उनकी जानिब देखा था। कर्नल शेर खान ने अर्जेंट नोटिस पर ड्राइवर को भेजकर उसे अपने पास बुलाया था और सख्ती से मना किया था कि वाबान को अपने यहाँ आने के बारे में कुछ नहीं बताएगी। उनकी ये बात तो वो आराम से मान गई थी, मगर यहाँ आकर उनका अगला हुक्म सुनकर इंशा कितने ही लम्हे साकत सी खड़ी उन्हें देखे गई थी। इसमें इतना हैरान होने वाली क्या बात है बेटा? हमारी इस हवाले से पहले ही डिटेल से बात हो चुकी है। आपने ब्लैक ईगल के पास जाने की हामी भरी थी। कर्नल शेर खान वहबान से बात करने से पहले ही इंशा से बात करके उसे इस हवाले से मना चुके थे कि वो ब्लैक ईगल के पास जाएगी ताकि वहाँ रहकर वो ब्लैक ईगल की और शबीर खान के लीडर की शनाख्त कर सके। इंशा तो आसानी से वहाँ जाने के लिए मान गई थी, मगर वहबान का इनकार अब इंशा को कमज़ोर कर रहा था। कर्नल शेर खान ने उसे बताया था कि वहबान ने सख्ती से मना किया है इंशा वहाँ ना भेजने के लिए, जिस बात को सुनने के बाद इंशा अब अजीब से एहसासात का शिकार हो चुकी थी। वो वहबान को नाराज़ करके किसी सूरत नहीं जाना चाहती थी, मगर वहबान का इस बात के लिए मान जाना भी नामुमकिन ही था। ऊपर से कर्नल शेर खान का कहना था कि वहबान बहुत ज़िद्दी है, वो उसे यूं अकेला वहाँ नहीं जाने देगा, इसलिए वो वहबान को बताए बगैर जाएगी। इसी पॉइंट पर आकर इंशा की बेचैनी मज़ीद बढ़ गई थी। वो पहले ही अपने बाबा और वहबान से बहुत बड़ा राज छुपाए हुए थी। अब मज़ीद कुछ उल्टा सीधा करके वो वहबान को हमेशा के लिए नहीं खोना चाहती थी। बाबा, वो वहबान, इंशा ने रूहान सी आवाज़ में अपना मसला बयान करना चाहा था। उसका दिमाग ख़राब हो चुका है। तुम ना उसकी कोई बात सुनोगी ना मानोगी। मिशन के दौरान ये सब, और तुम्हें भी ये नहीं भूलना चाहिए कि वहबान से पहले ये मिशन है तुम्हारे लिए अहम। इस मिशन के लिए तुमने कितनी तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं। अब वहबान की खातिर तुम इस मिशन को अधूरा छोड़ना चाहती हो। कर्नल शेर खान अब अपने तरीके से इंशा को समझा रहे थे। नहीं बाबा, मैं इस मिशन के लिए अपनी जान भी दे सकती हूँ। मैं ज़रूर जाऊँगी वहाँ, मगर मैं बस इतना कह रही हूँ कि अगर पहले वहबान को इसके लिए राज़ी कर लिया जाए। इंशा ने मुल्तजी निगाहों से कर्नल शेर खान की जानिब देखा था। वो कभी नहीं मानेगा। कर्नल शेर खान वहबान को अच्छी तरह से जानते थे। अगर एक तरफ वो मुल्क के लिए सर धड़ की बाजी लगा जाने वाला जांबाज मुजाहिद था, तो दूसरी जानिब अपने रिश्तों के मामले में हद दर्जा पॉजिटिव शख्स जो अपनों पर ज़रा सी आँच भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। और इंशा के लिए वहबान का ये अंदाज़ बता रहा था कि वो इस लड़की को दिलो जान से कबूल कर चुका है। तुम्हारे पास यही वक्त है फैसला करने के लिए। कर्नल शेर खान ने इंशा पर प्रेशर डाला था। मैं मिशन को इसके अंजाम तक पहुंचाने के लिए तैयार हूँ। इंशा ने दिल पर पत्थर रखते हामी भर दी थी। कर्नल शेर खान ने शफकत भरी निगाहों से अपनी बेटी को देखा था, जिससे हमेशा हर मोड़ पर उनका सर फख्र से बुलंद ही किया था। इंशा की आंखों से निकलते आंसू देख उसकी तकलीफ समझते वो भारी दिल के साथ उसके करीब आए थे। मैं जानता हूँ बेटा, वहबान की वजह से ये फैसला करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो गया है, लेकिन एक डर हमेशा के लिए अपने दिल से निकाल दें कि वहबान किसी भी बात से खफा होकर आपको छोड़ देगा। ऐसा कभी नहीं होगा, क्योंकि वो बहुत मोहब्बत करता है आपसे। अब तक उसने कभी मेरी किसी बात पर इनकार नहीं किया था। आज पहली बार खड़ा हुआ सिर्फ तुम्हारी वजह से। तुम्हारे हामी भरने का सुनकर नाराज़ तो बहुत होगा, मगर देखना, वहाँ साया बनकर तुम्हारी हिफाजत भी वही करेगा।
اسمارن نے زندگی میں پہلی بار کوئی اچھا کام کیا ہے، تمہیں واہبان کے نکاح میں دے کر۔ کرنل شیر خان انشا کی پیشانی چومتے آفس سے نکل گئے تھے، جبکہ انشا کتنے ہی لمحے ساکت و جامت سی کھڑی کرنل شیر خان کو جاتا دیکھتی رہی تھی۔ اچانک سے دل کی اجاڑ و بنجر سرزمین پر بہار اتر آئی تھی۔ واہبان اس سے واقعی میں محبت کرتا تھا، اس کی خاطر کرنل شیر خان سے لڑا تھا۔ انشا یہ بات سوچ کر خوشی سے جھوم اٹھی تھی۔ اس سے بڑی خوشی کی بات اس کے لیے کوئی نہیں ہو سکتی تھی۔ کھڑوس میجر محبت کرنا جانتا ہے، انٹرسٹنگ۔ دھیمے سروں میں بولتے واہبان کے ساتھ گزرے لمحوں کا تصور کرتے انشا کا چہرہ گلنار ہوا تھا۔ بلیک ایگل۔ واہبان شوق کی کیفیت میں نفی میں سر ہلاتا اسے دیکھ رہا تھا، جس کے چہرے پر پھیلتی زخمی مسکراہٹ اور آنکھوں کی اذیت میں مزید اضافہ ہوا تھا۔ چلے جاؤ یہاں سے ورنہ مارے جاؤ گے۔ بلیک ایگل ہر ایک کو جان بچانے کا موقع نہیں دیتا۔ واہبان کی جانب سے رخ پھیرتا وہ اپنی مٹھیاں سختی سے بھیج گیا تھا، جبکہ واہبان اپنی زندگی کے اس اتنے بڑے شوق سے نکل ہی نہیں پا رہا تھا۔ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک حادثے میں ہمیشہ کے لیے کھو جانے والا اس کا ساتھی، اس کا عزیز دوست ایجنٹ حناد افضال احمد نہ صرف زندہ تھا بلکہ ملک دشمن عناصر کے ساتھ مل کر اتنے عرصے سے بلیک ایگل بن کر ملک کی جڑیں کھوکھلی کرنے کا باعث بن رہا تھا۔ تم بلیک ایگل نہیں ہو سکتے، تم اتنے گھٹیا اور گرے ہوئے انسان نہیں ہو سکتے۔ واہبان حناد کا بازو تھام کر اس پر دھاڑا تھا۔ ان کے پیچھے واہبان کے خاص آدمی پہنچ چکے تھے، مگر واہبان کا فوکس اس وقت صرف حناد افضال احمد پر تھا، جس نے خود کو نہ جانے کیوں گناہوں کی دلدل میں دھکیل دیا تھا۔ چلے جاؤ یہاں سے۔ آج تک تم صرف میرے ظلم و ستم کی داستان سنتے آئے ہو، لیکن اگر اگلے 5 منٹ میں یہاں سے نہ گئے تو اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی لوگے کہ تمہارے سامنے کھڑا شخص حناد افضال احمد نہیں بلکہ بلیک ایگل ہے، جس کی زندگی کا مقصد دوسروں سے ان کی زندگی چھیننا ہے۔ حناد نے واہبان کی بات پر ایک جھٹکے سے پلٹتے بندوق اس کے ماتھے پر تانی تھی۔ واہبان نے بے یقینی سے حناد کی جانب دیکھا تھا۔ کیوں کر رہے ہو یہ سب؟ کیا وجہ ہے اس کے پیچھے؟ مجھے بتاؤ، میں اس سب سے نکلنے میں تمہاری مدد کروں گا۔ واہبان بنا بندوق کی پرواہ کیے اس کی جانب بڑھا تھا۔ میری مدد کوئی نہیں کر سکتا، نہ تم، نہ تمہاری ایجنسی اور نہ ہی میں خود، کیونکہ میں ایسا چاہتا ہی نہیں ہوں۔ ایجنٹ نہیں ہوں میں، اب دہشت گرد ہوں، ملک دشمن جو اس ملک کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ کیوں میری مدد کرنے کے چکر میں اپنی وردی پر داغ لگواتے ہو؟ تمہاری ایجنسی والے بڑے ظالم ہیں۔ کسی کو غدار قرار دینا ان کے لیے بالکل مشکل عمل نہیں ہے۔ بنا تصدیق کے دوسروں کے گھر جلوا کر رکھ دیتے ہیں۔ اس لیے چلے جاؤ یہاں سے، میں آخری بار کہہ رہا ہوں تم سے۔ حناد آنکھوں میں نفرت اور چہرے پر پتھریلے تاثرات سجائے بولتا بہت کچھ واضح کر گیا تھا۔ حناد نے اسے خود سے دور رہنے کو کہا تھا، مگر واہبان کے قدم اپنی جانب بڑھتے دیکھ حناد نے ٹریگر پر انگلی دبا دی تھی۔ اس کے بندوق سے نکلتی گولی سیدھی واہبان کے بازو کو چیرتی نکل گئی تھی۔ واہبان نے بازو سے نکلتا خون دیکھ زخمی نگاہیں اس کی جانب اٹھائی تھیں، جو کہیں سے بھی اس کا حناد افضال نہیں لگ رہا تھا۔ یہ واقعی کوئی درندہ تھا، مگر واہبان کی آنکھوں میں ایک پل کے لیے بھی خوف نہیں ابھرا تھا۔ نہ حناد کی جانب بڑھتے اس کے قدم تھمے تھے۔ حناد کے آدمی اس پر گن تانے کھڑے تھے۔ تم پاگل ہو چکے ہو، دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا، بہت غلط راستے پر چڑھ نکلے ہو، ایک دن بہت پچھتاؤ گے۔ واہبان نے آخری بار اسے سمجھانا چاہا تھا۔ اس کے بازو سے خون تیز رفتاری سے نکل رہا تھا۔ میرے پاس ایسا کچھ بچا ہی نہیں جسے کھو کر پچھتانا پڑے مجھے۔ حناد کے پاس بھی واہبان کے ہر سوال کا جواب موجود تھا۔ چلے جاؤ یہاں سے میجر، میں تمہیں مارنا نہیں چاہتا۔ حناد کی وحشت میں مزید اضافہ ہو رہا تھا۔ کیوں؟ مجھے کیوں نہیں مار سکتے تم؟ مجھ پر یہ احسان کیوں؟ واہبان نے اب کی بار لہجے میں ناگواریت اور خون سموئے اس کی جانب دیکھا تھا، جو اپنا دشمن خود ہی بنا بیٹھا تھا۔ واہبان یہ بات جاننا چاہتا تھا کہ آخر حناد اس مقام تک کیسے پہنچا تھا، مگر حناد اسے کچھ بھی بتانے کو تیار نہیں تھا۔
آج تو میں جا رہا ہوں، مگر بہت جلد تمہیں میرے ہر سوال کا جواب دینا پڑے گا، اور اس ایک ایک ظلم کا حساب ضرور لوں گا میں تم سے۔ بہبان اب یہاں رک کر اس بے حس انسان کے سامنے مزید اپنا وقت برباد نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اسے ایک بہت بڑا سراغ مل چکا تھا۔ اسے یقین تھا اب وہ بہت جلد اس معاملے کو حل کر لے گا۔ میرے گناہوں کا کوئی حساب، کوئی تلافی نہیں ہے، حناد استہزائیہ لہجے میں بولتا خود پر ہی ہنسا تھا۔ وہ وہبان کو پوری طرح اپنے خلاف کر کے خود سے بدگمان کر دینا چاہتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہبان کی باتوں سے وہ کمزور پڑے، اور یہ بھی جانتا تھا کہ وہبان اتنی آسانی سے اس سے بدگمان نہیں ہوگا۔ اس لیے اس نے وہبان پر گولی چلائی تھی، اور اب انشا کو لے کر آگے جو وہ کرنے والا تھا، اس کے بعد وہبان نے اس سے شدید نفرت کرنی تھی۔ حناد کو اس بات پر یقین تھا۔ تم اور تمہاری ایجنسی والے مجرم ہیں میرے۔ بہت جلد تم سب کو اس اذیت کا مزہ ضرور چکھاؤں گا جو تم لوگوں نے میرے اپنے مجھ سے چھین کر دی تھی مجھے۔ اور ان سب پر پہلے نمبر پر ہے کرنل شیر خان کی بیٹی اور تمہاری بیوی انشا یامین۔ بہت عزیز ہے نا وہ لڑکی تمہیں؟ بہت جلد چھین لوں گا میں اسے تم سے۔ حناد زہر خند لہجے میں بولتا وہبان کو آگ لگا گیا تھا، جس کے رد عمل میں وہبان اپنی زخمی بازو کی پرواہ کیے بغیر حناد کی جانب پیش قدمی کر گریبان سے دبوچ گیا تھا۔ خبردار، جو میری بیوی کا نام بھی دوبارہ زبان پر لائے تو گدے سے زبان کھینچوں گا تمہاری۔ وہبان کا بس نہیں چل رہا تھا اس شخص کے ساتھ نہ جانے کیا کر ڈالے۔ وہ ایسا کر بھی گزرتا اگر اس شخص کے ساتھ ماضی میں اس کا اتنا گہرا رشتہ نہ رہا ہوتا تو۔ بلیک ایگل ایسے لہجے اور الفاظ برداشت نہیں کرتا۔ حناد نے ہاتھ اٹھا کر اپنے آدمیوں کو وہبان پر گولی چلانے سے روکا تھا، اور میجر وہبان حاتم ایسی گھٹیا بکواس کرنے والوں کو زندہ زمین میں گاڑ کر رکھ دیتا ہے۔ وہبان نے ابھی تک اس کا گریبان نہیں چھوڑا تھا۔ دونوں لال آنکھوں سے ایک دوسرے کو گھورتے غضبناک کی انتہا کو پہنچ چکے تھے۔ بلیک ایگل کے آدمی ہکا بکا کھڑے یہ سب دیکھ رہے تھے، کیونکہ جو گستاخی وہبان کر چکا تھا، ایسا کرنے والوں کو وہ دوسری سانس لینے کا موقع نہیں دیتا تھا۔ انشا یامین کو تو میں حاصل کر کے رہوں گا۔ بلیک ایگل کی آنکھوں میں عجیب سی ضد تھی۔ میجر وہبان حاتم کی آنکھوں میں تڑپ دیکھنے کی ضد۔ میری بیوی کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے تم۔ اگر اس پر اپنی گندی نظر ڈالنے کی کوشش بھی کی تم نے تو یاد رکھنا اپنی بیوی آصفہ سلطان کو ہمیشہ کے لیے کھو دو گے تم۔ وعدہ ہے یہ میرا تم سے، کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے اسے فراموش مت کرنا۔ وہبان حناد کو سختی سے وارن کرتا۔ اب کی بار حناد کے دل میں آگ کے شعلے بھڑکا گیا تھا۔ وہ دونوں ہی ایک دوسرے سے اچھی طرح واقف تھے کہ انہیں کون سی بات زیادہ تکلیف دے سکتی تھی، اس لیے دونوں نے ہی ایک دوسرے کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا تھا۔ وہبان جا چکا تھا، مگر حناد کی حالت خیر ہو چکی تھی۔ اس کا دل چاہا تھا دنیا کی ہر شے کو تہس نہس کر دے۔ آج حناد کے ماں باپ کی برسی تھی۔ وہ ہر سال رات کی اس پہر ان کی قبروں پر ضرور آتا تھا۔ آج بھی وہ اسی مقصد سے قبرستان سے ہو کر اس عمارت کے راستے واپس جانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ جب راستے میں وہبان سے ہونے والی ملاقات نے اس کی تکلیف میں مزید اضافہ کر دیا تھا۔ یہ دن ویسے ہی اس کے لیے بہت مشکل ہوتا تھا، اور وہبان کی باتوں نے اس کے دل کا بوجھ مزید بڑھا دیا تھا۔ حناد راہ میں آئی ہر شے ٹھوکروں سے اڑاتا آندھی طوفان کی طرح وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا۔ آصفہ کچھ دیر پہلے ہی شاور لے کر نکلی تھی، اور اس وقت پنک کلر کے انتہائی خوبصورت سے شیفون کے سوٹ میں ملبوس ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی ڈرائر سے بال خشک کر رہی تھی، جب سائڈ ٹیبل پر رکھا اس کا موبائل بج اٹھا تھا۔ اسکرین پر جگمگاتا حنا کا نام دیکھ کر وہ خوش ہوتی جلدی سے کال پک کر گئی تھی۔ کیسی ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ آصفہ نے چھوٹتے ہی پوچھا تھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، اور بنا پوچھے ہی بتا سکتی ہوں کہ تم بھی بالکل ٹھیک ہو، اور ماشاء اللہ سے کافی خوش بھی لگ رہی ہو۔ حنا اس کی چہکتی آواز سے ہی سمجھ گئی تھی۔ ایسی بھی کوئی خاص بات نہیں ہے، اس جلاد کے ساتھ خوش رہنا آسان کام نہیں ہے۔ آصفہ اس دھوپ چھاؤں جیسے شخص کے ذکر پر ٹھنڈا سانس بھرتے بولی۔ جلاد تو مت کہو یار، اتنے اچھے تو ہیں،
तुम्हारे बिना कहे तुम्हारा ऑपरेशन करवाया, इतनी इज्जत के साथ तुम्हें अपनी ज़िंदगी में शामिल किया, और अब देखो सिर्फ तुम्हें परेशानी ना हो इस खातिर मेरी इतनी मदद की। हिना को आसफा के मुंह से हन्नात की बुराई सुनकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। क्या मतलब? मैं समझी नहीं। आसफा ने हिना के आखिरी जुमले पर हैरत का इजहार किया था। क्यों? तुम्हें नहीं बताया हन्नात भाई ने? उन्होंने पोश एरिया में एक बहुत ही महंगा लग्जरी फ्लैट खरीद कर दिया है मुझे। मेरे मना करने पर गुस्से से सिर्फ इतना बोले कि वो मेरे लिए नहीं, अपनी बीवी की खुशी के लिए कर रहे हैं। आसफा, वो वैसे बिल्कुल भी नहीं है जैसा हमने उन्हें समझा था। नेचर वाइज थोड़े से सख्त है, मगर दिल के बहुत अच्छे हैं। है ना? एक दो बातें और करके फ़ोन बंद कर चुकी थी, मगर आसफा कितने ही लम्हे फ़ोन ऐसे ही कान से लगाए बैठी रही थी। हन्नात ने उसकी खातिर इतना सब कुछ किया था और उसे बताया तक नहीं था। वो जानती थी कि वो हिना को अपनी फैमिली मानती है, इसलिए सिर्फ उसकी परेशानी का ख्याल करते उसने हिना का सेफ जगह पर रहने का इंतज़ाम कर दिया था। आसफा के दिल में अपने उस वहशी के लिए मोहब्बत मज़ीद बढ़ गई थी। बेड पर रखा अपना पिंक दुपट्टा उठाकर सिर पर ओढ़ती वो हन्नात की तलाश में रूम से निकल आई थी। यहाँ रहने के बावजूद वो अब तक इस महल की भूल भुलैया नहीं समझ पाई थी। रूम से निकलते ही बाहर बने बड़े से कॉरिडोर में दोनों तरफ उसे बावर्दी गार्ड्स हाथ बांधे मुस्तैदी से खड़े नजर आए थे। आसफा ने वाज़ेह तौर पर यह बात नोट की थी कि उसके बाहर आते ही उन सब की नज़रें झुक गई थीं, जैसे उसकी जानिब निगाह उठाकर ना देखने का सख्ती से हुक्म मिला हो। मैम, आप यहाँ, आपको कुछ चाहिए क्या? सजावल गार्ड की इतला पर घबराया सा जल्दी से उसके करीब आया था। क्यों? मैं यहाँ नहीं आ सकती क्या? आसफा ने अपने लहजे में यहाँ की मालकिन होने का अंसर पैदा करते उसकी बात पर भवें उचका कर उसे घूरा था। नहीं मैम, वो सजावल को समझ नहीं आ रहा था कि आसफा को यहाँ से कैसे हटाए। इससे पहले कि वो कुछ करता या कहता देर हो चुकी थी। दाएं जानिब जाते कॉरिडोर से ब्लैक साड़ी में मलबूस गुजरती लड़की का पल्लू आसफा की निगाहों में आ चुका था। ये लड़की कौन है और कहाँ जा रही है? यहाँ और कौन रहता है? आसफा ने अजीब से एहसासात की जेर असर सजावल की जानिब देखा था, जो माथे पर आया पसीना साफ करते अपनी इस छोटी सी मालकिन के सामने बेचारगी से सर झुकाए खामोशी से खड़ा था। इतनी बुरी हालत तो उसकी कभी हन्नात के सामने भी नहीं हुई थी। आसफा उसकी सूरत देखकर ही बहुत कुछ अखज़ कर चुकी थी। मत बताओ तुम, मैं खुद ही देख लेती हूँ। आसफा सजावल के रोकने के बावजूद उसी जानिब बढ़ गई थी जहाँ वो लड़की गई थी। मैम, वो सर की बिजनेस पार्टनर है, किसी मीटिंग के सिलसिले में आई है। सजावल ने आसफा के पीछे आते उसे रोकना चाहा था, मगर आसफा तो उसकी कुछ भी सुनने को तैयार ही नहीं थी। दरवाज़ा खोलो। आसफा ने दरवाजे के बाहर खड़े गार्ड्स को सख्ती से हुक्म दिया था। फूली सांस और दिल में होती शदीद जलन के जेर असर वो फौरन से पहले अंदर पहुंच जाना चाहती थी, मगर हन्नात के गार्ड्स अजीब शशुपंज का शिकार आसफा के पीछे खड़े सजावट को देख रहे थे जब उसी लम्हे जमशेद वहां पहुंचा था। मैम, अगर कहनी है तो जाने दो उनको अंदर। जमशेद की बात पर बेयकीनी से सजावल ने उसकी जानिब देखा था। हन्नात के सख्त ऑर्डर्स के बावजूद वो उसे अंदर भेज रहा था। हन्नात सर इस वक्त जिस ज़हनी अज़ियत का शिकार हैं, इस वक्त उन्हें उस लड़की की नहीं बल्कि अपनी बीवी की अशद ज़रूरत है। सर की दी जाने वाली सज़ा उनकी खातिर मैं बाद में भुगत लूँगा। जमशेद के लहजे में अपने बॉस के लिए फ़िक्र नुमाया थी। उसकी बात सुनकर सजावल खामोशी से गर्दन हिला गया था। अब दोनों ही सांस रोके दरवाज़ा खुलने पर आसफा को अंदर जाता देख रहे थे। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आज की एपिसोड भी आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह बहुत जल्द एक नई एपिसोड के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।